طاقت سے کمتر ہو، راستے کے کنکر ہو، راستے کے کنکر ہو، جس خار و خس سے کمتر ہو، راستے کے کنکر ہو، راستے کے کنکر ہو، جس نے راہ روکی ہے وہ تمہارے آقا ہے، ہم نے دل میں ٹھانی ہے راہ صاف کر دیں گے، تم کو معاف کر دیں گے، تم تو بس نوکر ہو۔ دوستوں ساتھیوں، یہاں پر ایک مخصوص مائنڈ سیٹ ہے جو گلگت بلتستان کو بلوچستان بنانا چاہتا ہے، جو گلگت بلتستان کو وزیرستان بنانا چاہتا ہے۔ دوستوں ساتھیوں، میں نے بچپن میں ایک کہانی پڑھی تھی، اس کہانی میں ایک گاؤں کا عبادت خانہ تھا، اس گاؤں کے عبادت خانے کو خطرہ لاحق ہوئی تو گاؤں کے مائدین نے اس عبادت خانے کے لیے چند پیسے لے کر ایک چوکیدار مقرر کیا۔ چوکیدار مقرر کرنے کے بعد لوگوں کی جوتیاں چوری ہونے لگی تو لوگوں نے تشویش پایا گیا کہ جوتیاں کون چوری کرتا ہے، تو اس چوکیدار نے یہ جواب دیا کہ آپ کی جوتیاں دشمن ملک کا ایجنٹ چوری کرتا ہے۔ تو وہ وہاں کے عوام بھی ہماری عوام کی طرح سادے لوگ تھے، خاموشی سے چلے جایا کرتے تھے۔ ایک دن ہمارے حج منظور کی طرح ایک دانشور اس مسجد میں گیا تو ہماری حج منظور کی طرح جو دانشور تھا اس کا چپل چوری ہو گیا۔ چپل چوری ہونے پر حج منظور نے چوکیدار سے پوچھا، میاں میرا چپل کہاں ہے؟ تو حضور روایت اس چوکیدار نے اس حج منظور جیسا دانشور کو بھی کہا کہ آپ کا چپل دشمن ملک کا جو ایجنٹ ہے وہ چوری کر کے لے کے گیا۔ حج منظور ہمارے باشعور سیاستدان ہیں، شعور رکھتے تھے، تو انہوں نے پوچھا، میاں تمہیں چوکیداری کے ہم پیسے دیتے تھے، تمہیں چوکیدار اس لیے رکھا گیا کہ ہمارے جوتے کی حفاظت کریں؟ تو اس چوکیدار نے شور کیا، بھائیو دشمن ملک کا ایجنٹ پکڑا گیا، یہی وہ آدمی ہے جو سوال کرنے والا، یہی وہ آدمی ہے سوال کرنے والا۔ ہر ڈیفینس والے جو ریٹائر ہو جاتے ہیں، اس سے پہلے بھی کسی نے آ کے ہمیں غدار کہا، ہم غدار ہیں، ہاں ہم غدار ہیں۔ اگر حقوق مانگنا غداری ہے تو ہم غدار ہیں۔ قوم کے لیے ہم پھانسی چڑھنے کے لیے تیار ہیں، قوم کے لیے ہم ایک دفعہ نہیں ہزار دفعہ قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ مگر یاد رکھو، یہ 1992 نہیں ہے، یہ 1997 نہیں ہے، یہ 2003 نہیں ہے، یہ 2019 ہے، جدید سائنسی دور ہے۔ یاد رکھو، تمہارے وزیر اعظم نے وہاں اسپیچ کر کے آیا تو مجھے بھٹو یاد آیا، بھٹو نے اسپیچ کر کے آیا آدھا ملک گوا دیا۔ ابھی تمہارے وزیر اعظم کے اسپیچ کے بعد کون سا ٹکڑا کٹے گا نہیں معلوم۔ ہمیں مجبور مت کرو، یہاں ہمارے لوگوں نے قربانیاں دی ہے، یہاں ہمارے لوگوں نے اس ریاست کے ساتھ، اس کلمے کے ساتھ، ہمارے شعور سے خالی اس وقت مذہب اور اسلام سے پیار کرنے والے لوگ تھے، ہم ان کے اولاد ضرور ہیں، ہم ان جیسا ذہن نہیں رکھتے، ہم جدید سائنس کو سمجھ سکتے ہیں، ہم امریکہ کے پالیسی سازوں کے ذہن میں کیا ہے وہ ہم بتا سکتے ہیں۔ تو تمہاری کیا اوقات ہے؟ تمہیں ہم نہیں سمجھ سکتے، ہم بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ تم میڈیا پہ اس طرح کے حالات پیدا کرنا چاہتے ہو، یاد رکھو
اگر بلوچستان والے حالات یہاں پیدا کرنے کی کوشش کی نقصان خار و خس سے کمتر ہو، راستے کے کنکر ہو، راستے کے کنکر ہو، جس نے راہ روکی ہے وہ تمہارے آقا ہے، ہم نے دل میں ٹھانی ہے راہ صاف کر دیں گے، تم کو معاف کر دیں گے، تم تو بس نوکر ہو۔ دوستو ساتھیوں، یہاں پر ایک مخصوص مائنڈ سیٹ ہے جو گلگت بلتستان کو بلوچستان بنانا چاہتا ہے، جو گلگت بلتستان کو وزیرستان بنانا چاہتا ہے۔ دوستو ساتھیوں، میں نے بچپن میں ایک کہانی پڑھی تھی، اس کہانی میں ایک گاؤں کا عبادت خانہ تھا، اس گاؤں کے عبادت خانے کو خطرہ لاحق ہوئی تو گاؤں کے مائدین نے اس عبادت خانے کو لیے چند پیسے دے کر ایک چوکیدار مقرر کیا۔ چوکیدار مقرر کرنے کے بعد لوگوں کی جوتیاں چوری ہونے لگی تو لوگوں نے تشویش پایا گیا کہ جوتیاں کون چوری کرتا ہے، تو اس چوکیدار نے یہ جواب دیا کہ آپ کی جوتیاں دشمن ملک کا ایجنٹ چوری کرتا ہے۔ راستے کے کنکر ہو، راستے کے کنکر ہو، جس نے راہ روکی ہے وہ تمہارے آقا ہے، ہم نے دل میں ٹھانی ہے راہ صاف کر دیں گے، تم کو معاف کر دیں گے، تم تو بس نوکر۔ کوئی جرم ہے، ہم اپنے وسائل کے اوپر اپنا حق مانگ رہے ہیں، ہم ریالٹی مانگ رہے ہیں، دریائے سندھ کی رائلٹی مانگ رہے ہیں، ہم معدنیات کی رائلٹی مانگتے ہیں، ہم جنگلات کی رائلٹی مانگ رہے ہیں، ہم زمینی اور فضائی راستوں کی رائلٹی مانگتے ہیں جو کہ پاکستان کے دیگر تمام صوبوں کے شہریوں کو حاصل ہیں۔ اگر سندھ اور بلوچستان سے گیس نکلتا ہے تو گیس کی رائلٹی اس صوبے کو وفاق سے مشترکہ مفادات کونسل اور این ایف سی ایوارڈ کے اندر اس صوبے کو واپس ملتی ہے۔ جس طرح ہمارے یہاں سے ٹیکسز تو لیے جاتے ہیں، آپ سے ٹیکس تو وصول کیا جاتا ہے، لیکن این ایف سی ایوارڈ کے اندر آپ کی نمائندگی نہ ہونے کی وجہ سے وہ ٹیکس آپ کو واپس نہیں ملتے۔ کیا دوسرے صوبوں کی طرح اپنے وسائل کے اوپر حق مانگنا کوئی جرم ہے؟ کیا 70 سال کے اندر ہمارے اوپر کبھی گندا پوری کی شکل میں، کبھی برجیز طاہروں کی شکل میں، کبھی نثار میمنوں کی شکل میں ہماری ایک منتخب اسمبلی کے اوپر ایک غیر منتخب غیر شخص آ کے مسلط ہو جاتا ہے جو ہمارے آئین سازی کو بھی بلڈوز کرتا ہے، قانون سازی کو بھی بلڈوز کرتا ہے اور انتظامیہ کے اوپر بھی اثر انداز ہوتا ہے جو کہ کسی دوسرے صوبے میں نہیں ہوتا؟ کیا ایک با اختیار اسمبلی مانگنا، ایک با اختیار انتظامی حکومت مانگنا جرم ہے جو کہ پاکستان کے دیگر صوبوں کے شہریوں کو حاصل ہے؟ اگر یہ غداری ہے، اگر اپنے قوم کی حقوق کی بات کرنا غداری ہے، مظلوم محکوم عوام کی آواز بننا غداری ہے، تو یہ غدار صرف نواز خان ناجی نہیں ہے، گلگت بلتستان کا ایک ایک شہری، ایک ایک بچہ، ایک ایک بوڑھا، ایک ایک جوان غدار ہے، اور یہ غداری ہم ببانگے دہل کرتے آئے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ حق مانگنا جرم نہیں ہے، حقوق کے راہ میں رکاوٹ بننا، حقوق کو غصب کرنا، وسائل کو غصب کرنا غداری ہے جو پچھلے 70 سالوں سے اس غریب محکوم اور مظلوم عوام کے ساتھ رکھا جا رہا ہے۔ وقت میں گنجائش نہیں ہے، انتظامیہ کی طرف سے ریکویسٹ ہے کہ گلگت کا تو روڈ گزشتہ کئی دہائیوں سے چلاتے رہے، یہ بلتستان کا شرح حیات ہے۔ بتایا جاتا ہے چھت پہلے 40 فٹ کا آ گیا، پھر 36 پہ آ گئے، ابھی 19 فٹ اس کی چوڑائی کی جا رہی ہے جو کارپیٹڈ کیا جائیں گے، اس پہ شدید تحفظات ہیں۔ ایف ڈبلیو اے والے یہ ذہن سے نکالے ہیں کہ تو پاکستان کے آرمی سے میرا تعلق ہے، فورسز سے میرا تعلق ہے، ہمارے نظر میں تمہاری اوقات صرف ایک ٹھیکیدار کی ہے، ٹھیکیداری کر کے اپنے نظام کو درست کر کے یہاں سے نکل جائے۔ ہم پاکستان آرمی کے فورسز اس کو مانیں گے جو محاذ پر بیٹھ کر اس دھرتی ماں کے تحفظ کر رہے ہیں۔ یہاں فیکٹری چلانے والے، کارخانے چلانے والے، یہاں پر ٹھیکیداری کرنے والے، تجارت کرنے والوں کو ہم فورس نہیں مانتے۔ میرے بھائیوں، یہاں کوئی اینٹی اسٹیٹ، کوئی یہ تحریک نہیں ہے۔
پاکستان تحریک انصاف کا میں فاؤنڈنگ ممبر ہوں، میں نے بنیاد رکھی، پتا چلتا ہے ہمارے صوبائی صدر کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، یہ ہمارے ہٹ لسٹ میں ہے، تم مجھ سے اس طریقے سے ہمارے بو سنتے پھر ہو گئے بھوگے کتوں کی طرح، تم مجھ سے وفا کر تم کس طریقے سے امید رکھتے ہو؟ ہم نے کبھی ریاست کے خلاف نہ کبھی سوچا نہ کبھی ہم نے بولا، ہمارا جو مطالبہ ہے وہ یہاں ایک ریجن کے اوپر ہے، بلتستان ریجن اگر بنائی گئی ہے تو بلتستان ریجن کے اندر وہ پاور کنفرم کیا جائے، وہ اختیار بنایا جائے کہ بلتستان کے لوگ دوبارہ گلگت کے کسی ریجن کے باہر خوار نہ ہونا پڑے۔ یہاں پر پٹواری کو رکھ کے بتایا جاتا ہے، دیکھیں جی یہ آپ کے ریجن کا ہیڈ ہے، اس کے اوقات پوچھا جائے تو پتا چلتا ہے بیچارہ پٹواری کا کام کر رہا ہے، بلتستان کے اندر بھی پرچار کا کام لیا جا رہا ہے ریجن کے اداروں سے، یہاں کوئی ریجن کا میکنزم نہیں چل رہا ہے۔ ہمارا مطالبہ اس پہ ہے، پاکستان کی سالمیت کے لیے سب سے زیادہ قربانی بلتستان والوں نے دیا ہے، 24 سال 1948 سے 72 تک ہمارے انہی لکڑ ہاروں نے، انہی چرواہوں نے ہمارے لائن آف کنٹرول کو سنبھالا ہے، ہندوستان کے ساتھ سینا سپر بیبر ہو کر ہمارے آپ آواز داد رہے ہیں۔ آپ کو 24 سال کے بعد یہاں وارد ہوئے، پھر کہا جاتا ہے وفاداری کی باتیں کریں، وفاداری کے لیے میں نے اس دن بھی کہا تھا خدا کے لیے ایک دو گھنٹہ آپ وقف کریں، میرے ساتھ چلیں، بادر کے جو ریفیوجیز ہیں ان کے حالت دیکھیں، کس جرم میں وہ یہاں پر خاک نشین ہیں، مٹی کھا رہے ہیں، دودھ چاٹ رہے ہیں، صرف اس لیے مملکت خدا داد کے تحفظ کے لیے انہوں نے اپنے گھر بار چھوڑ کر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تنہا پہ کام کرتے ہیں، یہ گیو اینڈ ٹیک ہے، کوئی وفاداری نہیں ہے، یہاں فٹ پاتھ پر بیٹھے ہوئے کوئی موچی یا کوئی نائی جا کے لائن آف کنٹرول پہ کھڑا ہو کے بول رہے ہیں پاکستان کے میں وفادار ہوں، پاکستان کے لیے میں قربان ہونے آیا ہوں، میں اس کی وفاداری کو تسلیم کروں گا، ورنہ پاکستان کے چاروں صوبوں میں، صوبوں کے اگر کسی سے کمپیریزن کریں تو کوئی خان غفار خان نکلتا ہے، کوئی اکبر بگٹی نکلتا ہے، کوئی جی ایم سید نکلتا ہے، پاکستان کو گالیاں دے رہا ہوتا ہے، پاکستان کے آئین کے اندر ہے، اب تو پاکستان سے ہمارا صرف لا الہ الا اللہ کے علاوہ کوئی رشتہ نہیں ہے، کس آئین کے تحت ہم پاکستانی شہری ہیں، کون سی ریاست ہے یہاں پر جس کے ہم شہری ہیں، یہاں تو مائٹ از رائٹ، آرڈر پہ آرڈر، آرڈر پہ آرڈر، بزر ڈنڈا سٹک ہمیں چلایا جا رہا ہے۔ قانون جو ہے وہ ایک آئین ساز منتخب اسمبلی بناتی ہے، اور گلگت بلتستان کے اوپر لاگو کوئی بھی قانون ہمارے منتخب اسمبلی کا بنایا ہوا نہیں ہے، اس لیے ہم شیڈول 4 اور 8A سمیت جو ایکسائز اور ٹیکسیشن کے جو قوانین ہیں ان سارے قوانین کو ہم گلگت بلتستان کے اندر کالے قوانین کے نام سے یاد کرتے ہیں، اور اس کے تحت دیے گئے سزاؤں کو ہم ظلم اور جبر سمجھتے ہیں، اس کو ہم قانون کے مطابق نہیں سمجھتے۔ دوستو ساتھیو، اس کے بعد ابھی کل ہی کی بات ہے، بجائے اس کے کہ 70 سالہ محرومی کے اوپر میرے قوم سے، گلگت بلتستان کے مظلوم محکوم عوام سے معافی مانگی جائے، ان کی دل جوئی کی جائے، ان کے لیے پیکیجز کی صورت میں ترقیاتی پروگرامز دیے جائیں، پروجیکٹس دیے جائیں، اس کے بجائے اس مظلوم محکوم عوام کو غداری کے تمغے بانٹے جا رہے ہیں، اور یہ سب کچھ کوئی پرائیویٹ، کوئی ذاتی شخص اپنی ذاتی نوعیت میں کسی کا کوئی تجزیہ نہیں ہے، یہ باقاعدہ ریاستی اداروں کے پیڈ لوگ ہیں جو جان بوجھ کر اس عوام کے اوپر، ہمارے ان مظلوم لوگوں کے اوپر غداری کے لیبل لگا کر اپنے لیے یہاں پر موجودگی، اپنے اختیارات میں اضافے اور ظلم و جبر روا رکھنے کے لیے وہ بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ اس طرح کے اچھے ہٹ کندوں سے ہمارے قومی رہنما عوام میں بدظن نہیں ہوں گے، لیکن تمہارے کالے چہرے یقیناً عوام کے سامنے بے نقاب ہوں گے۔ اس طرح کے حربوں سے گلگت بلتستان کے اندر اٹھنے والے حقوق کے جد و جہد کو نہیں دبایا جا سکتا، 70 سال ہو گئے ہیں، اس قوم نے، گلگت بلتستان نے بہت برداشت کیا ہے، ہم نے کیا مانگا تھا جس کے اوپر جو ہے غداری کے ہمارے اوپر الزامات لگائے جا رہے ہیں، ہم حق حکمرانی مانگ رہے ہیں جو سندھ کے اندر سندھی کو حاصل ہے، پنجاب کے اندر پنجابی کو حاصل ہے، کے پی کے اندر پٹھان کو حاصل ہے، اور بلوچستان کے اندر بلوچی کو حاصل ہے۔ خار و خس سے کمتر ہو، راستے کے کنکر ہو،
راستے کے کنکر ہو، جس نے راہ روکی ہے وہ تمہارے آقا ہے، ہم نے دل میں ٹھانی ہے راہ صاف کر دیں گے، تم کو معاف کر دیں گے، تم تو بس نوکر ہو۔ دوستو ساتھیوں، یہاں پر ایک مخصوص مائنڈ سیٹ ہے جو گلگت بلتستان کو بلوچستان بنانا چاہتا ہے، جو گلگت بلتستان کو وزیرستان بنانا چاہتا ہے۔ دوستو ساتھیوں، میں نے بچپن میں ایک کہانی پڑھی تھی، اس کہانی میں ایک گاؤں کا عبادت خانہ تھا، اس گاؤں کے عبادت خانے کو خطرہ لاحق ہوئی تو گاؤں کے مائدین نے اس عبادت خانے کے لیے چند پیسے دے کر ایک چوکیدار مقرر کیا۔ چوکیدار مقرر کرنے کے بعد لوگوں کی جوتیاں چوری ہونے لگی تو لوگوں نے تشویش پایا گیا کہ جوتیاں کون چوری کرتا ہے، تو اس چوکیدار نے یہ جواب دیا کہ آپ کی جوتیاں دشمن ملک کا ایجنٹ چوری کرتا ہے۔ تو وہ وہاں کے عوام بھی ہمارے عوام کی طرح سادے لوگ تھے، خاموشی سے چلے جایا کرتے تھے۔ ایک دن ہمارے حجی منظور کی طرح ایک دانشور اس مسجد میں گیا تو ہماری حجی منظور کی طرح جو دانشور تھا اس کا چپل چوری ہو گیا۔ چپل چوری ہونے پر حجی منظور نے چوکیدار سے پوچھا، میاں میرا چپل کہاں ہے؟ تو حجی روایت اس چوکیدار نے اس حجی منظور جیسا دانشور کو بھی کہا کہ آپ کا چپل دشمن ملک کا جو ایجنٹ ہے وہ چوری کر کے لے کے گیا۔ حجی منظور ہمارے باشعور سیاستدان ہیں، شعور رکھتے تھے، تو انہوں نے پوچھا، میاں تمہیں چوکیداری کے ہم پیسے دیتے تھے، تمہیں چوکیدار اس لیے رکھا گیا کہ ہمارے جوتے کی حفاظت کریں؟ تو اس چوکیدار نے شور کیا، بھائیو دشمن ملک کا ایجنٹ پکڑا گیا، یہی وہ آدمی ہے جو سوال کرنے والا، یہی وہ آدمی ہے سوال کرنے والا۔ ہر ڈیفینس والے جو ریٹائر ہو جاتے ہیں، اس سے پہلے بھی کسی نے آ کے ہمیں غدار کہا، ہم غدار ہیں، ہاں ہم غدار ہیں۔ اگر حقوق مانگنا غداری ہے تو ہم غدار ہیں، قوم کے لیے ہم پھانسی چڑھنے کے لیے تیار ہیں، قوم کے لیے ہم ایک دفعہ نہیں ہزار دفعہ قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ مگر یاد رکھو، یہ 1992 نہیں ہے، یہ 1997 نہیں ہے، یہ 2003 نہیں ہے، یہ 2019 ہے، جدید سائنسی دور ہے۔ یاد رکھو، تمہارے وزیر اعظم نے وہاں اسپیچ کر کے آیا تو مجھے بھٹو یاد آیا، بھٹو نے اسپیچ کر کے آیا آدھا ملک گوا دیا۔ ابھی تمہارے وزیر اعظم کے اسپیچ کے بعد کون سا ٹکڑا کٹے گا نہیں معلوم۔ ہمیں مجبور مت کرو، یہاں ہمارے لوگوں نے قربانیاں دی ہے، یہاں ہمارے لوگوں نے اس ریاست کے ساتھ، اس کلمے کے ساتھ، ہمارے شعور سے خالی اس وقت مذہب اور اسلام سے پیار کرنے والے لوگ تھے، ہم ان کے اولاد ضرور ہیں، ہم ان جیسا ذہن نہیں رکھتے، ہم جدید سائنس کو سمجھ سکتے ہیں، ہم امریکہ کے پالیسی سازوں کے ذہن میں کیا ہے وہ ہم بتا سکتے ہیں۔ تو تمہاری کیا اوقات ہے؟ تمہیں ہم نہیں سمجھ سکتے، ہم بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ تم میڈیا پہ اس طرح کے حالات پیدا کرنا چاہتے ہو، یاد رکھو، اگر بلوچستان والے حالات یہاں پیدا کرنے کی کوشش کی، نقصان صرف ہمیں نہیں ہوگا، تمہیں بھی ہوگا۔ اس کے بعد میں عوامی ایکشن کمیٹی کے